کی اپنی رائے کی، لیکن امام مالک سے پوچھا گیا اور اسے حضرت سے امام کو اٹھایا گیا تو انہوں نے کہا میں کوئی حرج نہیں سمجھتا، میں نے اپنے بڑوں کو یہی کہتا ہوں جنہیں ہم خبرہ میں ہم لوگ یہی کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک اہل مدینہ کا عمل حجت کا دلیل، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی دلیل اہل مدینہ کا عمل، وہ کہتے ہیں مدینہ منورہ میں خلافت لگا رہے ہیں۔ جو اہل کوفہ کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک خلافت راشدہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی کوفہ تشریف لے آئے تھے، اس لیے ہم ان کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ وہ خلافت راشدہ کا آخری حصہ ہے۔ مثبت سوچ کی امت پہ غالب، کہتے یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یوں بھی صحیح، یوں بھی صحیح۔ یہ تو وہ سطح ہے جو عوام میں پیش آتی ہے، اب اس سے اوپر کی سطح اٹھ کے جائیں جہاں معاشی مسائل پیش آتے ہیں، جہاں قضاء اور عدالت کے مسائل، ملکی قوانین ہیں، ان ملکی قوانین میں پہنچ کے مجتہدین کا اختلاف زبردست نفع دیتا ہے۔ اسی لیے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے تم جب مجھے آ کے بتاتے ہو کہ ایک صحابی نے یہ کیا، دوسرے نے یہ کیا، تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کیونکہ امت کے لیے گنجائش پیدا ہو جاتی ہے کہ یہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک ہے۔ اس لیے وہ آزادی کی وجہ سے حرمین شریفین میں لوگ جاتے تھے، جو نماز جس طریقے سے پڑھتا تھا ٹھیک پڑھتا تھا۔ پھر لوگوں نے حکومتوں سے کہا کہ آپ ہمارے لیے ائمہ مقرر کر دیں، تو کوئی حرج نہیں، شافعی شافعیوں کے پیچھے نماز پڑھو، حنفی حنفیوں کے پیچھے نماز پڑھو، کیا حرج ہے؟ چار مسلے اس طرح بنے۔ عثمانیوں نے اس کو بالکل آرگنائز کر دیا تاکہ کوئی آدمی دقت محسوس نہ کرے۔ ہمارے نزدیک فجر کی نماز جتنی تاخیر سے پڑھی جائے افضل، جیسے طلوع آفتاب میں بس 15-20 منٹ رہتے ہوں تو فجر پڑھ لی جائے زیادہ اچھا، عورتیں جلدی پڑھ لیں، اندھیرے میں مرد دیر سے پڑھ لیں۔ شافعی حضرات نے کہا نہیں، فجر کی نماز شروع کرنی چاہیے صبح صادق سے اور ختم کرنی چاہیے سورج کے طلوع ہونے سے کوئی 5-7 منٹ پہلے، کم سے کم 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ فجر پڑھنی چاہیے۔ پڑھتے تھے لوگ، اتنی طویل نماز ہی پڑھتے تھے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فجر کی نماز پڑھاتے تھے اور ایک رکعت میں سورہ یوسف پوری پڑھتے تھے، ایک رکعت میں سورہ نحل پوری پڑھ دیتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنی طویل فجر کی پڑھاتے تھے کہ سلام پھیرتے تھے تو صحابہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم سورج دیکھتے تھے کہ کہیں طلوع تو نہیں ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک دن اتنی لمبی نماز پڑھائی تو لوگ گھبرا گئے، لوگوں نے مڑ کے دیکھا تو کسی نے کہا امیر المومنین سورج طلوع ہو گیا تو پھر ہو جاتا تو پھر کیا کرتے؟ فرمایا کوئی حرج نہیں، سورج بھی دیکھ لیتا کہ ہم اللہ کی عبادت میں مصروف۔ حکمت کے ساتھ جواب دیا نا، فرمایا یہ بھی گواہ رہتا ہماری عبادت میں۔ تو اس لیے ایسی چیزیں ہوتی تھی اور امت نے اس کو مثلا شافعیوں کے نزدیک زکات اپنے شہر کے علاوہ کہیں نہیں بھیجی جا سکتی، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے علاوہ کہیں نہیں بھیجی، اس لیے اپنے شہر میں زکات خرچ کرو۔ حنفی فقہا نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ نہیں بھیجی لیکن یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کمپلسری ہو، امت میں جہاں بھی جس جگہ جس مہینے میں ضرورت ہے خرچ کرو، بڑی وسعت ہے، بڑی گنجائش ہے۔ تو اسی طرح مسلح قائم ہو گئے۔ نادر شاہ کا جب دور آیا، نادر شاہ بڑا دماغ تھا، یہ نادر شاہ، رنجیت سنگھ، بابر، یہ ایسے دماغ تھے جو سلطنتوں کے بانیوں کے ہوتے، یہ تو سکھ نالائق نکلے رنجیت سنگھ کی قدر نہیں کر سکے، ورنہ رنجیت سنگھ نے جو حکومت بنائی تھی آپ کو پتا ہے انگریزوں سے سب سے آخر پہ پنجاب فتح ہوا ہے، انگریز نہیں فتح کر سکے۔ 1850 یا 51 میں جا کر انہوں نے ہی پنجاب کو اپنے حساب کے حامل کیا ہے، یہ بڑا دماغ۔ پنڈی یہ جو کینٹ ہے، اس کینٹ میں سکھوں کی چھاونیاں، انگریزوں نے 1851 کی رپورٹ یہاں پہ لکھی جب پتا کیا کہ پنڈی کینٹ میں اس وقت جو مور لگا کر چھوڑ دیے گئے ہیں شیر، وہ 50 شیر ہیں یا 52 ہیں، یہ فکر کیا انہوں نے، پنڈی میں اتنی جنگل ہوتے ہیں۔
نادر شاہ بڑا دماغ تھا. نادر شاہ نے خط لکھا خلافت عثمانیہ ترکوں اور انہوں نے کہا ایران میں جو صفوی انقلاب آیا ہے اور ایران میں جبرن جو اہل سنہ کو مٹا دیا گیا ہے اور پہلی شیعہ سٹیٹ قائم ہو گئی ہے, ہمیں چاہیے کہ ایران کو تین ٹکڑوں میں تقسیم کریں, ایران کو فتح کریں, ایک ٹکڑا ترک لے جائیں, ایک بلخ اور بخارا کے ساتھ جو مغلس کو ملتا ہے وہ لے جائیں, ایک ہم افغانستان میں شامل کر دیں گے, اور اگر ایران باقی رہا تو یہ قیامت تک کے لیے آپ اس خطے میں امن کے مسائل کو امن تباہ ہو جائے گا. یہ اس نے لکھا, خلافت عثمانیہ مان گئی, ان کا بالکل ٹھیک ہے, تم اگر اس پہ مغلوں کو راضی کر لو تو ہم بھی ساتھ. مغل زوال میں نادر شاہ ڈرتا تھا, خط لکھے اس نے کئی ایک, حتیٰ کہ لاہور آیا, صوبے دار سے ملا, اس نے کہا یار میں لاہور آ گیا ہوں, میرے خط کا جواب تک یہ مغل نہیں دیتے. اس نے کہا جی مغلوں نے کیا دینا ہے, جہاں شہزادے دن کو 12-12 بجے ظہر کے وقت سو کے اٹھتے ہوں, ساری رات پیتے پلاتے ہوں, وہ مغل نہیں رہے جو کبھی اورنگزیب کے زمانے. اسے پھر بھی ڈر تھا, جب دلی گیا ہے تو دلی سے یہ تجویز پیش کی, اسے کہا یوں کرو ایران کو تقسیم کر دیتے ہیں اور یہ جو انقلاب جبر کی بنیاد پہ آیا اسے ختم کرنا چاہیے. تو مغلوں نے آنا, جیسے کمزور سلطنتیں ہوتی ہیں, پھر اسے بتایا گیا کہ ہم واپس جا رہے ہیں اور کچھ سپاہی ختم ہوتی ہے, اسے کہا کوئی حرج نہیں, فوج میں ہو ہی جاتا ہے, ہمیں امن رکھنا ہے. اگلے دن رات کو افواہ اٹھ گئی دلی میں کہ نادر شاہ چلا گیا. نادر شاہ نے جب دلی کی صورتحال مغلوں کی دیکھی تو اسے کہا فوری طور پہ شہر کا کنٹرول سنبھالو, اے بدماش زیادہ ہیں, دھوکے باز زیادہ ہیں, ایسے نہ میں مار دوں. تو فوج نے کنٹرول سنبھال لیا, افواہ ہی اٹھ گئی کہ نادر شاہ چلے گئے, تو مغلوں نے جو عام پبلک تھی انہوں نے انہیں مار دیا سپاہی. اگلے دن پھر نادر شاہ کو دکھایا گیا کہ کیوں آپ کے سپاہی مارے گئے, یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ لاشیں یہ لاشیں, اس نے کہا انہیں بھی مارو, اس پہ وہ قتل عام ہوا تھا. پھر اس نے دوسری تجویز پیش کی عثمانی سلطنت, اسے کہا اگر ہم نئی ایران کو ضم کر سکتے نا تو آپ پھر پانچواں مسلح بھی بچھا دیں. جو علماء شیعہ کے کفر کے قائل نہیں ہیں ان کی خاطر اب پانچواں مسلح بھی بچھا دیں, سب کو ایک جگہ جمع کر دیں, ورنہ آئندہ آنے والے حالات ہمارے لیے بڑی مشکل پیش ہے. یہ پانچویں مسلح کا ذکر ہم نے تو اس میں پڑھا تھا انڈیا آفس لائبریری میں, جو چیزیں ہیں نا وہ پڑھنی چاہیے, اب وہ برٹش لائبریری ہو گئی ہے, برٹش لائبریری کا ریکارڈ کبھی آ جائے سامنے پھر پتا چلے کہ مغلز کیا تھے, پھر پتا چلے کہ سیاسی سوچ کیا. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پانچ مہینے سے زیادہ ہم نے لائبریری میں گزارا, صبح جاتے تھے اور دوپہر کو وہیں کھانا کھا لیا, مچھلی ایک کھا لی اور کیا, شام کو وہاں جا جاتے تھے. پانچ مہینے, 5.5 مہینے وہاں گزارے, اس لیے بتا رہے ہیں کہ ایسے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کچھ پڑھا نہ ہو. وہاں دیکھیں یہ ساری, اب ایک کتاب چھپ رہی ہے, گورے نے لکھی ہے اور اس نے لکھا ہے کہ مسلمانوں نے کیا کیا کارنامے, اس نے اس میں ذکر کر دیا یہ پانچویں مسلح نادر شاہ کا, کہ اس نے عثمانیوں کو کہا تھا کہ عمارت عثمانیہ وہاں پانچواں مسلح بنا دے, عمارت عثمانیہ نے اس کو قبول نہیں کیا, اس لیے کہ تاتاری علماء اور ماتریدی, اور وہاں ایک اور علاقہ ہے, تاتاری اور ماتریدی علماء جو تھے یہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا, کہا بس چار مسلح کافی. یہ ہے اس کی مختصر سی تاریخ, لیکن اس کے بعد جب محمد بن عبد الوہاب کا انقلاب آیا تو انہوں نے سارے مسلح ختم کر کے صرف حنبلی مسلح اپنا رکھا, اور انہوں نے یہ طے کیا کہ وہابیت کو ہم دنیا میں پھیلائیں گے. پچھلے 1200 سال سے جو آزادی لوگوں کی مذہبی ہوتی تھی اسے انہوں نے چھین لیا, اس مذہبی جبر اور تسلط کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ سعودیز کا نصاب منگوائیں, کبھی اپنے بچوں کو پڑھائیں, وہ تلقین کرتے ہیں کہ عقیدہ رکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کافر تھے جہنمی. معاذ اللہ,
क्या सऊदीया में जो भी जाता है हज और उमरे पे, वो किताबें देते हैं ना पंपलेट छपे हुए, उसमें देखो अपना अकीदा लिखते हैं वहां भी हजरत रिसालत बना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे और ऐसे, अपने बच्चों को याद कराते हैं ये अकीदा। ये वो जबर है वहाबियत का जो पूरी दुनिया पे मुसल्लत करना चाहते हैं अब भी।